بسم الله الرحمن الرحيم. عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال خرج رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لحاجة فلم يجد أحدا يتبعه ففزع عمر وأتاه بمطهرة من خلفه فوجد النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ساجدا في مشربة فتنحى عنه من خلفه حتى رفع النبي صلى الله تعالى عليه وسلم رأسه فقال أحسنت يا عمر حين وجدتني ساجدا فتنحيت عني إن جبريل أتاني فقال من صلى عليك من أمتك واحدا صلى الله تعالى عليه 10 صلوات ورفعه 10 درجات أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. تفسير ابن كثير کی حدیث پاک ہے. جناب سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, درود پاک کی کتنی برکت ہے اور درود پاک سے کیا کیا فوائد ملتے ہیں, کاش کہ ہم اس چیز کو جان لیں. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, مروی ہے, آپ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک دن قضاء حاجت کے لیے باہر تشریف لے گئے, پھر حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کوئی آدمی نہیں تھا, حضور اکیلے ہی نکل گئے. جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پانی سے بھرا ہوا لوٹا لیا اور حضور کے پیچھے چل دیے. جب آپ باہر تشریف لائے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک وادی میں سر بہ سجود پایا. یعنی جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک وادی میں سجدے کی حالت میں ہیں. چپکے سے میں ایک طرف ہٹ کر کے پیچھے بیٹھ گیا, یہاں تک کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا سر انور سجدے سے اٹھایا اور فرمایا اے عمر احسنت, تو نے اچھا کیا کہ مجھے سجدے کی حالت میں پا کر کے تو ایک طرف ہٹ کر کے بیٹھ گیا. ان جبریل اتانی, اے عمر جبریل میرے پاس آئے تھے ابھی. فقال, اور مجھ سے کہا من صلی علیک من امتک واحدہ, یا رسول اللہ آپ کی امت میں سے کوئی بھی شخص آپ پر ایک مرتبہ درود پڑے گا صلی اللہ تعالی علیہ 10 صلوات ورفعہ 10 درجات, تو اللہ رب العزت اس پر 10 بار درود پڑے گا اور اس کے 10 درجوں کو بلند فرمائے گا صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. اللہ اکبر, کتنی پیاری فضیلت ہے درود پاک کی. ہم غافل ہیں, یہ درجات کی بلندی, یہ نیکیوں کے پلڑے کا بھاری ہونا اور اللہ رب العزت کا ہم پر درود پڑھنا, یعنی اپنی رحمت خاصہ نازل فرمانا, کس کی وجہ سے؟ صرف ہمیں ایک کام کرنا ہے, نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام پر درود سلام پڑھنا ہے. اسی طرح حضرت عبداللہ بن ابی طلحہ روایت کرتے ہیں اپنے والد ابی طلحہ سے, ان رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جاء ذات یوم والسرور یراہ فی وجہہ وقالوا یا رسول اللہ انا لنرى السرور فی وجہک وقال انہ اتانی الملک فقال یا محمد اما یرجیک ان ربک عز وجل یقول انہ لا یصلی عليك احد من امتك الا صليت عليه 10 ولا يسلم عليك احد من امتك الا سلمت عليه 10 قلت بلا. الله اكبر كبيرا. سنن نسائی کی حدیث پاک ہے, کتاب الصحف باب فضل التسليم على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم, حضرت عبداللہ بن ابی طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں اپنے والد ماجد سے روایت کرتے ہوئے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ تشریف فرما ہوئے تو رخ انور پر خوشی کے آثار تھے, خوشی اور مسرت کے آثار رسول اللہ کے چہرہ انور پر نمایاں تھے. اللہ اکبر. صحابہ کرام نے عرض کیا رسول اللہ آج تو چہرہ مبارک خوشی سے تابہ ہیں. اللہ اکبر, مبارک چہرے کے تاثرات بتا رہے ہیں کوئی اہم بات ہے, کوئی اہم خوشخبری ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے پاس فرشتہ آیا اور اس نے آ کر کے مجھ سے کہا ہے کہ اے سراپا حسن و خوبی, کیا آپ اس بات پر راضی نہیں کہ آپ کے رب نے فرمایا کہ آپ کا جو امتی آپ پر ایک مرتبہ درود پڑے گا اللہ رب العزت اس پر 10 مرتبہ درود پڑے گا, اور آپ کا امتی
جو آپ پر ایک بار سلام پڑے گا اللہ رب العزت اس پر 10 بار سلام بھیجے گا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا، میں اپنے مولا کریم کی اس نوازش پر بے حد خوش ہوں۔ اللہ اکبر کبیرہ، اس سے بڑی فضیلت کوئی ہو سکتی ہے؟ یعنی جو حضور پر درود پڑھتا ہے ایک بار، اللہ اس پر 10 بار درود پڑھتا ہے، اور جو حضور پر سلام بھیجتا ہے ایک بار، اللہ اس پر سلام بھیجتا ہے 10 مرتبہ۔ اے مسلمانوں، اے غفلت کے مارو، اپنے پیارے نبی سے محبت کرو اور درود و سلام کی عادت بناؤ۔ آج اگر درود و سلام کی عادت ہم نے بنائی تو انشاءاللہ یہ اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے ایسا عمل ہوگا کہ کل قیامت کے دن یہ عمل ہمیں بڑا فائدہ پہنچانے والا ہے۔ اسی طرح حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، من ذکرت عنده فلیصلی علیہ ومن صلی علیہ مرۃ واحدہ صلی اللہ تعالی علیہ عشرا۔ سیدنا انس بن مالک سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، جس کے پاس میرا ذکر کیا گیا، یعنی میرا تذکرہ جس کے پاس چل رہا تھا، اس پر لازم ہے کہ وہ مجھ پر درود پڑے، اور جو شخص ایک مرتبہ مجھ پر درود پڑے گا اللہ رب العزت اس پر 10 بار درود پڑے گا۔ یہ درود پاک کی کتنی عظیم فضیلت ہے، درود پاک کی عادت بنائیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام پڑھیں، اور کوشش یہ کریں کہ باوضو ہو کر کے با ادب ایک کونے میں بیٹھ کر تصور کریں گنبد خضرا کا، تصور کریں اس بات کا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوں، پیارے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی مسند عالی پر جلوہ فرما ہے، اور میں دست بستہ پیارے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام پڑھ رہا ہوں۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا راحت للعاشقین وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم اجمعین، وما علی الا البلاغ المبین۔